मुस्तकबिल करीब में ऐसा वक्त आ रहा है कि जितना आप जल्दी सोचते चले जाएंगे, आपको ये अंदाज़ा होगा कि उभरती हुई टेक्नोलॉजीज़ हमारे रहने के अंदाज़ को बदल डालेंगी। हम अपने जिस्म की देखभाल कैसे कर सकते हैं और माहौलियाती तबाही से बचने के लिए टेक्नोलॉजी हमारी ज़िंदगी में क्या किरदार अदा कर सकती है। मुस्तकबिल हमेशा महसूस करता है कि ये देर से चल रहा है। इंसानी तख़य्युल इंसानी इंटरप्राइज़ से ज़्यादा मुश्किल काम करता है। लेकिन किसी भी लम्हे साइंसदान और इंजीनियर्स मुस्तकबिल की टेक्नोलॉजी और हमारे इर्द गिर्द की दुनिया को बड़े और छोटे तरीक़ों से दोबारा डिज़ाइन कर रहे हैं। हमें इसका अदराक नहीं है क्योंकि हम इसके ज़रिए ज़िंदगी गुजार चुके हैं। लेकिन पिछली निसफ़ सदी में तरक्की की शरह गैर मामूली रही है। कंप्यूटिंग, अद्वियात, मवासलात और मटीरियल साइंस जैसे वसी मैदानों में टेक्नोलॉजी की वजह से हैरान कुन तरक्की हुई है। फिर भी किसी के पास ज़ाती जेट पैक नहीं है जो मुस्तकिल तवानाई पे चलता है। लिहाजा काम जारी रखना चाहिए। हमने अपने फ्यूचर के हवाले से दूर अंदेश चश्मों को लगाया है और मुस्तकबिल के कुछ दिलचस्प टेक्नोलॉजी की फ़हरिस्त बनाई है जो हमारी दुनिया को बदल देगी। बायोनिक इंसानों से लेकर टेक्नोलॉजी तक जो कि आबो हवा के बहरान को ठीक कर सकती है, ये बड़े ख्यालात में से कुछ हैं। लैब से बनी डेयरी मसनूआत। फ्यूचर टेक्नोलॉजी के हवाले से अगर बात की जाए तो 22 आइडियाज़ आज की वीडियो में पेश करने वाला हूँ। इन आइडियाज़ को सुनने के बाद आप ये महसूस करेंगे कि जैसे ज़िंदगी में बहुत बड़ी तब्दीली रूनुमा होने वाली है। इन आइडियाज़ को अगर आपकी ज़िंदगी पे इम्प्लीमेंट ना किया जा सका तो एक फ़ायदा ये होगा कि ये आपको टेक्नोलॉजी के मुख्तलिफ़ ज़ावियों से सोचने पे मजबूर करेगी। तो चलिए आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले बताता चलूँ कि इन आइडियाज़ को आज की इस वीडियो में शायद कंप्लीट करना मुमकिन ना हो, तो इसलिए ये बाई पार्ट्स वीडियो में शामिल होंगी। तो आइए आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। लैब से बनी हुई डेयरी मसनूआत, यानी ऐसी मसनूआत जो लैब में आर्टिफिशियल तरीके से तैयार की जाती हैं। इस गैजेट में हम उस चीज़ों को डिस्कस करने की कोशिश करते हैं कि टेक्नोलॉजी की मदद से कौन सी नई चीज़ें उभर कर माशरे में सामने आईं जिनसे फ़ायदे और नुकसानात खुलकर सामने आ रहे हैं। आपने लेबॉरेटरी में कल्चर्ड मीट और वैग्यू स्टिक सेल के ज़रिए सुना होगा, लेकिन जानवरों पर मबनी दीगर खाने की चीज़ों के बारे में क्या ख्याल है? दुनिया भर में बायोटेक कंपनियों की बढ़ती हुई तादाद लैब से बनी डेयरी की छानबीन कर रही हैं, जिसमें दूध, आइसक्रीम, पनीर और अंडे शामिल हैं। और एक से ज़्यादा लोगों का ख्याल है कि उन्होंने इसे ख़त्म कर दिया है। डेयरी इंडस्ट्री माहौल दोस्त नहीं, करीब भी नहीं। ये दुनिया के कार्बन अखराज के 4% के लिए ज़िम्मेदार है। हवाई सफ़र और जहाज़ रानी से ज़्यादा, और हमारे चाय के कप और अनाज के प्यालों में सब्ज़ रंग की स्प्लैश की मांग बढ़ रही है। गोश्त के मुकाबले में दूध दरअसल लैब में बनाना इतना मुश्किल नहीं है। इसे खलिया से उगाने की बजाय ज़्यादातर मुहक्किकीन इसे उबाल के अमल में पैदा करने की कोशिश करते हैं। दूध के प्रोटीन छानने और कैसन पैदा करने की कोशिश करते हैं। परफेक्ट टी जैसी कंपनियों की तरफ से अमेरिका में कुछ मसनूआत पहले ही मार्केट में हैं, जिनमें गाय के दूध के माउथ फेल और ग़िज़ाइयत के फ़वाइद को दोबारा पैदा करने पर काम जारी है। इसके अलावा मुहक्किकीन लैब से तैयार करदा मोज़िला पर काम कर रहे हैं जो पिज़्ज़ा के ऊपर बिल्कुल पिघल जाता है। इस तरह दीगर पनीर और आइसक्रीम भी। टेक्नोलॉजी का दूसरा गैजेट है डिजिटल ट्विन्स, जो कि आपकी सेहत को ट्रैक करेगा। स्टार ट्रैक में जहां मुस्तकबिल के टेक्नोलॉजी के बारे में हमारे बहुत से ख्यालात उगे हैं, इंसान मेड ही दाखिल हो सकते हैं और अपने पूरे जिस्म को बीमारी और चोट के निशानात के लिए डिजिटल तौर पर स्कैन करवा सकते हैं। क्यू बायो के बनाने वालों का कहना है कि हकीकी ज़िंदगी में ऐसा करना सेहत के नताइज को बेहतर बनाएगा और एक ही वक्त में डॉक्टरों पर बोझ को कम करेगा।
امریکی کمپنی نے ایک ایسا اسکینر بنایا ہے جو 1 گھنٹہ میں سینکڑوں بائیو مارکرز کی پیمائش کرے گا۔ ہارمون کی سطح سے لے کر آپ کے جگر میں چربی کی تعمیر تک، سوجن یا کسی بھی تعداد کے کینسر تک، اس ڈیٹا کو مریض کے جسم کا 3D ڈیجیٹل اوتار تیار کر کے استعمال کرنے کا کام کرے گا، جسے ڈیجیٹل جڑواں کہا جاتا ہے، جسے وقت کے ساتھ ساتھ ٹریک کیا جا سکتا ہے اور ہر نئے اسکین کے ساتھ اپ ڈیٹ کیا جا سکے گا۔ کیو بایو کے CEO چیف کنڈکٹر کا کہنا ہے کہ یہ روک تھام ذاتی نوعیت کی ادویات کے ایک نئے دور کا باعث بنے گا، جس میں جمع کردہ ڈیٹا کی بڑی مقدار نہ صرف ڈاکٹروں کو ترجیح دینے میں مدد دے گی کہ مریضوں کو فوری طور پر دیکھنے کی ضرورت ہے، بلکہ تشخیص کے ذریعے زیادہ پیچیدہ طریقے سے تیار کیے جانے والے اس گیجٹ کی مدد سے مختلف بیماریوں کا بہت جلد علاج ممکن ہو سکے گا۔ چلیے اب ایک اگلے گیجٹ پہ بات کرتے ہیں، جس کو گرین فنرلز یا سبز جنازے کا نام دیا گیا ہے۔ آب و ہوا کے بحران کی حقیقتوں سے دوچار افراد کے لیے پائیدار زندگی ترجیح بن رہی ہے، لیکن ماحول دوست مرنے کا کیا ہوگا؟ موت ایک کاربن سے بھرپور عمل ہوتا ہے جو ہمارے ماحولیاتی نقوش کی آخری مہر ہے۔ مثال کے طور پر، اوسط طور پر جنازہ 400 کلو کاربن ڈائی آکسائیڈ کو فضا میں چھوڑتا ہے۔ تو چلیے جانتے ہیں کہ سبز طریقہ آخر ہے کیا۔ امریکہ میں واشنگٹن اسٹیٹ میں آپ کو اس کے بجائے کمپوسٹ کیا جا سکتا ہے۔ لاشیں چھالوں، مٹی، تنکے اور دیگر مرکبات کے ساتھ چیمبروں میں رکھی جاتی ہیں جو قدرتی گلنے کو فروغ دیتی ہیں۔ 30 دن کے اندر آپ کا جسم مٹی میں کم ہو جاتا ہے، جسے باغ یا جنگل کی زمین پر واپس کیا جا سکتا ہے۔ اس عمل کے پیچھے کام کرنے والی کمپنی ریکمپوز کا دعویٰ ہے کہ وہ شمشان کے کاربن ڈائی آکسائیڈ کا 8واں حصہ استعمال کرتی ہے۔ ایک متبادل ٹیکنالوجی فنگس کا استعمال کرتی ہے۔ 2019 میں ان جہانی اداکار لیوک پیری کو بیزک پوک مشروم سوٹ میں دفن کیا گیا، جسے کویو نامی اسٹارٹ اپ نے ڈیزائن کیا تھا۔ کیو نامی اسٹارٹ اپ نے ڈیزائن کرتے ہوئے یہ دعویٰ کیا، جو مشروم اور دیگر شوکشموجیاں سے بنایا گیا ہے، جو سڑنے میں مدد دیتے ہیں اور زہریلے مادوں کو بے اثر کرتے ہیں، جو اس وقت محسوس ہوتے ہیں جب جسم عام طور پر گل جاتا ہے۔ موت کے بعد ہمارے جسموں کو ٹھکانے لگانے کے لیے زیادہ تر متبادل طریقے نئی ٹیکنالوجی پر مبنی نہیں ہیں، وہ صرف سماجی مقبولیت کا انتظار کر رہے ہیں۔ ایک اور مثال الکلائن ہائیڈرولیس ہے، جس میں دباؤ والے چیمبر میں 6 گھنٹے کے عمل کے دوران جسم کو اس کے کیمیائی اجزاء میں توڑنا شامل ہے۔ یہ متعدد امریکی ریاستوں میں قانونی ہے اور زیادہ روایتی طریقوں کے مقابلے میں کم اخراج استعمال کرتی ہے۔ مصنوعی آنکھیں۔ بائیونک آنکھیں کئی دہائیوں سے سائنس فکشن کا ایک اہم مرکز رہی ہیں، لیکن اب حقیقی دنیا کی تحقیق دور اندیش کہانی سنانے والوں کو پکڑنے لگی ہے۔ ٹیکنالوجی کا ایک بیڑا مارکیٹ میں آ رہا ہے جو مختلف قسم کی بینائی کی خرابی والے لوگوں کی بینائی بحال کرتا ہے۔ جنوری 2021 میں اسرائیلی سرجنوں نے دنیا کا پہلا مصنوعی کارنیا 2 طرفہ اندھے 78 سالہ شخص میں لگایا۔ جب اس کی پٹیوں کو ہٹا دیا گیا تو مریض فیملی ممبروں کو فوری ریٹ کرنے لگا اور وہ ان کو آئیڈینٹیفائی کر سکتا تھا۔ امپلانٹ قدرتی طور پر انسانی ٹشو میں فیوز کرتا ہے، جو کہ بغیر وصول کنندہ کے جسم سے مسترد کر دیتا ہے۔ ڈرون اور فلائنگ ٹیکسیوں کے لیے ہوائی اڈے۔ ہمارے گنجان شہروں کو سانس لینے کی اشد ضرورت ہے، اور سڑکوں کے برعکس ہوا سے راحت لینا ضروری ہے۔ ایک مختلف قسم کے ٹرانسپورٹ ہب کے منصوبے، ایک ڈیلیوری ڈرون اور الیکٹرک ایئر ٹیکسیوں کے لیے ایک حقیقت بن رہے ہیں۔ پہلے اربن ایئرپورٹ کو برطانیہ کی حکومت سے فنڈنگ مل رہی ہے۔ یہ کونٹری میں بنایا جا رہا ہے۔ جب ایک پائلٹ اسکیم ہوگی اور امید ہے کہ اس کے پیچھے کمپنی کے لیے تصور کا ثبوت ہوگا۔
ہائیڈروجن جنریٹر کے ذریعے مکمل طور پر آف گریڈ سے چلنے والا یہ اسٹیشن خیال ہے کہ ہماری سڑکوں پر زیادہ سے زیادہ ڈیلیوری وین اور ذاتی کاروں کی ضرورت کو ختم کرے گا۔ ان کی جگہ ایک نئے قسم کے چھوٹے طیاروں کی شکل میں صاف ستھرا متبادل نظام دیا جائے گا، جو کہ ڈیزائننگ کے آخری مراحل میں ہے۔ بنیادی ڈھانچہ اہم ہونے جا رہا ہے۔ سول ایویشن اتھارٹی جیسی تنظیمیں ایئر کوریڈور کے قیام پر غور کر رہی ہیں، جو شہر کے مرکز کو مقامی ہوائی اڈے یا ڈسٹریبیوشن سینٹر سے جوڑ سکے گا۔ امید کرتا ہوں آج کی اس ویڈیو میں کچھ گیجٹس جو میں نے پڑھے ہیں آپ کو ضرور معلوماتی اور پسند آئے ہوں گے۔ اگلی ویڈیو میں کچھ دوسرے گیجٹس کے بارے میں بات کریں گے، تو تب تک اجازت دیجیے اور چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہے۔ اللہ حافظ۔